مطابق صبح ہی وزیر شرجیل انعام میمن احتساب عدالت پہنچ گئے۔ احتساب عدالت میں شرجیل انعام میمن نے میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پیٹرول اور گیس کی قیمت بڑھے گی تو عام اشیاء کی قیمت بھی بڑھے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان اپنی بات سے مکر رہے ہیں۔ 50 مزید بڑے لوگ گرفتار ہونے کے حوالے سے شرجیل میمن کا کہنا تھا کہ مجھے نہیں پتا کہ وہ 50 بڑے لوگ کون ہیں۔ اپنی وزارت میں 42 سے زائد غیر قانونی انفارمنٹ افسر بھرتی کے سوال پر جواب دیتے ہوئے کہا، مجھے نہیں پتا اس ریفرنس کا، اگر میں نے بھرتیاں کی ہیں تو ایک طریقہ کار کے تحت کی ہوں گی۔ میں کیا کہتا ہوں جی، خود اپنی بات کے لیے حالات ایسے ہیں تو زیادہ بہتر وہ خود ہی بتا سکتے ہیں۔ 50 جو گرفتار ہونے والے وزیر اعظم نے اعلان کیا ہے سر، ایان علی کا نام بھی آیا ہے جعلی اکاؤنٹ میں۔ آپ نے بھرتیاں کی تھی سر؟ ہوگا تو گورنمنٹ کا پروسیس فالو ہوا ہوگا، غیر قانونی کام نہیں ہوگا۔ تھینک یو۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔